मौलाना रूम ने हजरत इसको कमाल लिखा। आप फरमाते हैं बारिश बरसी थी, बादशाह बैठा था, सारी काबीना सामने बैठी थी हजरत, बड़ी ठंडी ठंडी हवा चल रही थी, सामने बड़े आला मशरूबात पड़े थे, बादशाह की काबीना लुत्फ अंदोज हो रही थी। दूर ना बादशाह को एक बाबा जाता दिखाई दिया, नज़र पड़ी, फिलफौर प्रोग्राम बन गया। एवं हजरत जी हर बाबे नू ना छेड़िया करो, बदल कर भेज फकीरों का गालिब, तमाशा अहले करम देखते हैं। बाद इंज दे भी हुंदे जे कि लैणे दे देने पै जांदे ने हजरत जी। एवं ना किसी दे कपड़े माठे समझ के किस नू छेड़ बैठी हो। अक्सर माठियां कपड़े वाले बड़े आला वरफा हुंदे जी हजरत, ते अक्सर जेडे मेरे हार दे हुंदे ने ना बड़ी वेसकोट ते पग शग ते बेचारे कख भी नहीं जांदे है करी, उन्हें बस होलिया शुलिया बनाया हुंदा है, अंदर कख भी नहीं हुंदा हजरत। लेकिन बड़े बड़े ऐसे देखे हैं हजरत जी, अल्लाह ने इतनी इतनी ताकत दे रखी है कि मैं अब कैमरा लगा मैं क्या आपको बताऊं, चाहे तो आसमान को ज़मीन पे दे मारे हैं हजरत जी। अल्लाह ने इतनी इतनी ताकत दी अपने अपने मुकर्रबीन को, अपने दोस्तों को हजरत। हाँ, बड़ी बड़ी ताकत दी है अल्लाह ने। तो एवं हजरत जी किसी के फटे शटे कपड़े दे के शोखा ना हो जाना। वो बादशाह ने ना पीछे खड़े सिपाही को कहा, यो जरा बाबा लंघदा पे है नजर आया, बुला के लाओ। आज मेरा दिल कर रहा है मैं बाबे की फ़कीरी को अमीरी में बदल दूँ हजरत। एक फ़कीरी है ये वाली जो हमारी फ़कीरी है, मैं पैसे ना होना हजरत, लेकिन एक फ़कीरी वो है जो बारगाह मुस्तफ़ा से मिलती है हजरत। उस फ़कीरी का क्या कहना हजरत, उस फ़कीरी का क्या कहना। और अरे हजरत जी लाखों करोड़ों बादशाहियाँ उसके सामने कोई माने नहीं रखती हैं हजरत जी उस फ़कीरी का, लेकिन मिलती किसी किसी को है हजरत। हाँ, सबको नहीं मिलती है, किसी किसी का मुकद्दर जागता है हजरत, किसी किसी के हिस्से में ये दौलत आती है हजरत। वो फ़कीर गया, सिपाही गया, जाके बाबे को कहता है बाबे आ तेरे तो नसीब ही जाग उठे। उसने कहा क्यों? उसने कहा बादशाह को तेरे बुढ़ापे पे न तरस आ गया। और उसने कहा जा इस बाबे को बुला के ला, बुढ़ापे में मांग रहा है, मेरा जी चाहता है मैं इसकी फ़कीरी को अमीरी में बदल दूँ। उसने कहा अपने बादशाह को जाकर कह तुझे तेरी अमीरी मुबारक, मुझे फ़कीर ही रहने दे। हजरत जी हम बड़ा भागते हैं गरीबी से, फ़कीरी से, लेकिन उन लोगों को पता था, महबूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरी उम्मत के फ़कीर मेरी उम्मत के अमीरों से 500 साल पहले जन्नत में जाएंगे। उनको पता था ये 60-70 साल हैं, औखे सोखे गुजार लो, फिर आगे सोखा ही सोखा है। हमने हजरत जी ये सारा सामान इकट्ठा करके ना, और हमने तो हलाल का भी इकट्ठा नहीं ना किया, हमने तो इकट्ठा भी हराम कर लिया हजरत। उनका ऐन हलाल था, याद रखना हजरत, हमने इकट्ठा भी हराम किया। ये दो बुजुर्ग थे, एक हजरत मालिक बिन दिनार, अब दूसरों का नाम नहीं मुझे, ज़मीनन बात आ गई हजरत। एक बुजुर्ग फरमाते हैं मैंने ख्वाब देखी कि क़यामत कायम हो गई, वहाँ मालिक बिन दिनार भी हैं और वो दूसरे बुजुर्ग, हो सकता है दौरान गुफ्तगू नाम याद आ जाए। फरमाते हैं हुक्म हुआ कि दोनों को जन्नत में ले जाओ। अब फरमाते मैं देखना चाहता था कि पहले हजरत मालिक बिन दिनार जाते हैं कि दूसरे बुजुर्ग जाते हैं। अब फरमाते हैं पहले दूसरे बुजुर्ग जन्नत में गए, मालिक बिन दिनार बाद में गए। हला मकाम व मर्तबा शान व शौकत हजरत मालिक बिन दिनार की ज़्यादा थी, ज़ुहद व तकवा उनका ज़्यादा था, उनसे ज़्यादा मारूफ बुजुर्ग थे हजरत मालिक बिन दिनार। दूसरे बुजुर्ग इतने मारूफ नहीं थे। कहते मैंने पूछा कि मालिक बिन दिनार बाद में क्यों गए हैं, हला उनको पहले जाना चाहिए था, वो ज़्यादा बड़े बुजुर्ग हैं, और दूसरे पहले चले गए हैं। वजह उन्होंने कहा वो इसलिए पहले चले गए क्योंकि दुनिया में उनके पास एक ही कुर्ता था। मालिक बिन दिनार इसलिए लेट गए हैं क्योंकि दुनिया में उनके पास 2 कुर्ते थे। अल्लाह को सोच सकता है कि उनके कुर्ते हराम क्यों हजरत। इतने जनाब गुल अहमद अल करम ढेर लगा है अंदर, वो ये भी नहीं पता हलाल, पता है ये ना पते वाली तो बात ही कोई नहीं। अब मुझे नहीं पता वेस्टकोट मैंने किस तरह ली है, इसमें कितने गरीबों का खून शामिल है हजरत, कितनों का मैंने हक मार के ये वेस्टकोट लिया, मुझे सारा ही पता है हजरत। ये घड़ी मैंने कैसे ली है मुझे सारा ही पता है। वहां हलाल का कुर्ता है, सिर्फ एक कुर्ता ज्यादा होने की वजह से मालिक बिन दिनार पीछे रह गए, दूसरे बुजुर्ग पहले जन्नत में चले गए। हजरत जी जिन्होंने फिर इकट्ठा ही राम किया उन्होंने की बनेगा उस दिन, फिर इसलिए हजरत उन्होंने हाथ ही नहीं लगाया, थोड़ा वक्त है गुजारा करो जाओ। लेकिन मैं पहले कहता हूँ मजबूरी बन गई है, फंस गए हो अजीब दौर है हजरत, बस अल्लाह ही रहम फरमाए। उसने कहा बादशाह से जाके कहा तुझे तेरी अमीरी मुबारक, सानू फकीर ही रहने दे। उसने कहा बात सुन,
جو کہنا جا کے بادشاہ کو کہنا، تیرا بھی سر نہیں رہے گا میرا بھی نہیں رہے گا۔ وہ آ گیا، بادشاہ نے وہی بات کہی، بابا بڑھے ویلے منگنڈے ہیں، اج دل کیتا تیری فقیری نو میری چ بدل چھڑیے، دس کی چاہیے؟ تھوکتے نہیں تخت سکندری پہ، بستر لگا ہوا آقا جن کا تیری گلی میں ہے، جنہوں نے لگا لی ہولو دل ربا سے، غرض کیا رہی انہیں ماں سوا سے، انہوں نے کی لگی منگنا دیوے کی اس دا لانا، سونے ملن ہزاراں اسا نہیں یار وٹانا ہے۔ وہ کو ہم تھوڑے ہیں حضرت جی، 10 روپے واسطے جھوٹ بول چڑی حضرت، وہ کو ہم کو سلیمان تھوڑا تھا حضرت، وہ واقعی کسی بابے کا بنایا بابا تھا حضرت جی۔ اس نے کہا بادشاہ تجھے تیری امیری مبارک، مجھے فقیر رہنے دے۔ بادشاہ تھا نا، بات مزاج کے خلاف تھی، اس نے کہا میں کہہ رہا ہوں کہ تجھے امیر بنانا ہے تو کون ہوتا آگے سے انکار کرنے والا، مانگ کچھ۔ پھر بابے اور یہ سدھے ہو گئے، انہوں نے کہا ٹھیک ہے۔ پھر وہ جو بابے کے ہاتھ میں تھا نا وہ کشکول، اس نے آگے کر دیا، اس نے کہا اس کو بھر۔ بادشاہ نے ایک کہا لگایا اور کہنے لگا فقیرہ نکلے ہیں نا فقیر ہی، وہ کوئی چیز مانگتا، اس کو بھرنا کون سا مشکل کام ہے۔ فقیر نے کہا بادشاہ جدو بھریں گا پھر ادو ویکھاں گے اسی تینوں پر، پھر بدل کر بیز فقیروں کا غالب، تماشا اہل کرم دیکھتے ہیں۔ مکسر ویکھیا بس جوبا ہی اندر ککھ بھی نہیں ہے، تکسر ویکھیا اتنے ککھ بھی نہیں لیکن اندر یار وسدا ہے حضرت، بڑی جگہ دیکھا حضرت، اتنے سلیمان جوبا ہی حضرت، وڈی وڈی پگ حضرت، پورا تھان ہی لپیٹیا سر تے، اندر ککھ بھی نہیں۔ تے کتے کتے انج بھی ویکھیا حضرت، داڑھی چ مٹی ہے، وال وکھرے نے، لیکن اندر حضور وسدا ہے حضرت جی، اندر حضور وسدا ہے۔ ہمیشہ انسانیت کا احترام کرنا حضرت جی، ہمیشہ انسانیت کا۔ بیٹا تمہارا رویہ کپڑے دیکھ کے نہ بدلے کسی سے، نہیں، بندہ دیکھ کے رویہ اختیار کیا کرو۔ یہ کیا ہوا، کپڑے اچھے ہوئے تو رویہ کچھ اور، کپڑے اچھے نہیں ہیں تو رویہ کچھ اور۔ اس نے کہا بھر اس کو، اس نے کہا اس کو بھرنا کون سا مشکل کام ہے، یہ دیکھ میرے گلے میں کتنے ہیرے جواہرات ہیں، آدھے ڈال دوں تو تیرا کشکول بھر جائے گا۔ اس نے کہا پر پھر وہ مثنوی مولانا روم لکھا اس نے اتار کے پھینک کے، لیکن وہ ایسے تھا جیسے اونٹ کے منہ میں زیرہ۔ بادشاہ بڑا حیران ہوا، وہ چھوٹا سا کشکول ہے، وہ میں نے اتنا کچھ ڈالا، گیا کدھر؟ اس نے باقی بھی ڈالے، کچھ نہیں۔ جتنے وزراء تھے کہا جو جو کچھ پہن رکھا ہے سارا اتار کے پھینکو اس میں، وہ ایک ایک کر کے پھینکتے رہے، کچھ بھی نہیں۔ آخر بادشاہ نے وزیر خزانہ سے کہا جاؤ 2-4 مٹکے شرفیوں کے بھر کے لاؤ، اتنا سا کشکول ہے، ایک ہی مٹکے سے بھر جائے گا لیکن تم 2-3 لے آنا۔ 2-3 چھوڑ کے لکھا بادشاہ کا سارا خزانہ ڈال دیا گیا، مٹکا پھر بھی نہیں بھرا ہے، ایک کشکول پھر بھی نہیں بھرا ہے۔ اب بادشاہ بھی سمجھ گیا کہ میں بھی کسی وڈی شے نو چھیڑ بیٹھا ہوں، معافی مانگ کے کہتا ہے بابا جی معافی دے چھڑو، غلطی ہو گئی۔ اس نے کہا شکر کر، میں نے ابھی تجھ سے مانگا کچھ نہیں، تو تیرا یہ حال ہے، اگر مانگ لیتا پھر تیرا کیا بنتا ہے؟ یہ تو منگیا کھ نہیں میں تیرے کو، اگر مانگ لیتا تو پھر تیرا کیا بنتا، اب تیرا یہ حال ہے۔ اس نے وہ کشکول دیا، کہا جاؤ اس کو خزانے میں واپس الٹ دو، ٹھیک ہو جائے گا معاملہ۔ بادشاہ کا ہاتھ جوڑ کے عرض کرتا ہے حضور ایک گل تے دسو، نکا جیا کولا ہے، نکا جیا کشکول ہے، میرا سارا خزانہ نہیں پر سکیا، اے ہے کی؟ اصل میں مولانا روم نے اشارہ اے اندر والے کولے عرض کیتا حضرت، سن میں نے بھی 38 سال ہو گئے نے پردیاں پریا، میرا بھی کوئی نہیں گیا۔ اتنے 50 والے بھی بیٹھے نے، 55 والے بھی بیٹھے نے، 60 والے بھی بیٹھے نے، 65 والے بھی، کسی دا نہیں پریا گیا۔ کوئی آپ کو بندہ اس طرح کا ایک نہیں ملے گا جو کہے گا بس ہوں بھائی ختم، ہوں بس یار منائی ہے، پر یہی نہیں گیا کسی دا، تو یار منانے والے کنے آنا ہے حضرت؟ ہم تو اس کو بھر رہے ہیں جو بھرا جانا ہی نہیں کسی کا، ہم تو غلط ریس میں لگ گئے ہیں۔ نہیں ملے گا، ہاں ملے گا تو وہی ملے گا، باج فقیراں کسے نہ ماریا، ظالم چور اندر دا ہو، وہی ملے گا۔ حکیم صاحب نو ویکھیا کسی نے، او بابا اسی چھڑ کے بیٹھے ہیں، تو کیڑے پینڈے پان لگائے، تو چھاہی چھڑ کے بیٹھے ہیں، تو کیڑے پینڈے پان لگائے، جا بھائی یہ دی تینوں ہی لوڑ ہے، سانوں نہیں لوڑ ہے دی کوئی بھی۔ باج فقیراں کسے نہ ماریا، ظالم چور اندر دا ہو۔ بھائی یہ نہیں بھرا جائے گا، یہ نہیں بھرا جائے گا، یہ نہیں بھرا جائے گا۔ اصل میں مولانا روم مثال دے کے وہ جو کشکول تھا نا فقیر کا، اس سے مراد دل ہے، خواہشوں کا کاسا۔
کہا بادشاہ اتنا سا کاسا ہے میرا خزانہ نہیں بھر سکا، ہے کیا یہ؟ تو مولانا روم فرماتے فقیر آگے سے کہنے لگا بادشاہ یہ اصل میں خواہشوں کا کاسا ہے اور اس کو قبر کی مٹی کے علاوہ کوئی بھار ہی نہیں سکتا حضرت، یہ نہیں بھرا جائے گا، یہ نہیں بھرا جائے گا حضرت۔ بس اللہ سے یہ دعا کیا کرو یا اللہ جڑی ضرورت ہے میری پوری کر دیں مالا۔ باقی حضرت جی الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، قبراں چ جا وڑے حضرت، لیکن اور نہیں مکی، گردنوں پہ چھریاں چل گئیں حضرت، بھائی نے بھائی کا گریبان پکڑ دیا، بہن بھائی کو گھسیٹ کے حضرت جی کچہری لے گئی، مکیا پھر بھی نہیں حضرت۔ فاذکرونی اذکرکم فاذکرونی بندے تو میرا ذکر کر میں تیرا چرچا کروں گا۔ جب تک چلے خوب چلائیں سائے اپنے دی یاری، جب تک چلے خوب چلائیں سائے اپنے دی یاری، تیلا سٹ پھا جنجالاں والے، تیلا اللہ نال یاری ہے، وما علینا الا البلاغ المبین۔